چشمِ نبی کے خواب کو کہتے ہیں سیدہ قرآن کے جواب کو کہتے ہیں سیدہ کتاب کو کہتے ہیں سیدہ یہ ذات یوں کتاب تفسیر بن گئی یہ ذات یوں کتاب کی تفسیر میں ڈھل کے آیا اے تطہیر بن گئی چشمِ نبی کے خواب کو صلوات ایک پل میں
Fatima Zahra.